اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ویورز ویلکم بیک ٹو مائی چینل ویورز السلام علیکم کیا حال ہے آپ سب کا امید ہے آپ ٹھیک ہوں گے ویورز آج میں آپ کے لیے لینسز کی ڈیزائن لے کر آئی ہوں جو کہ گرلز کے لیے ہیں اور بوائز بھی لے سکتے ہیں لیکن زیادہ یہ گرلز کے لیے آئے ہیں ہم لوگ کیونکہ گرلز جب بھی کہیں ویڈنگ ہوتی ہے شادی ہوتی ہے یا برائڈل بنتی ہیں تو وہ لینسز اپنی آنکھوں میں ڈالتی ہیں ویورز کسی کو ان لینسز سے وہ اچنگ ہوتی ہے یعنی خارش ہوتی ہے اور ویورز کسی کو اس سے الرجی ہوتی ہے لیکن کسی کو نہیں ہوتی تو میں جن کو نہیں ہوتی میں ان کے لیے یہ لے کر آئی ہوں کسی کے ویورز پیور لینسز ہوتے ہیں یا کوئی لگواتے ہیں ویورز یہ لینسز جو ہوتے ہیں یہ ہر طرح کے ہوتے ہیں یعنی ریڈ بلیک بلو وائٹ پنک یعنی براؤن سلور اور بھی یعنی ویورز ہوتے ہیں یعنی گرلز ہر چیز کا یہی فیشن کرتی ہیں اور ویورز جیسا کہ آپ یہ دیکھ لیجئے کتنا پیارا مہرون کلر کا ہے یہ دیکھ لیجئے ویورز یہ کتنا پیارا کلر ہے اور ویورز یہ بہت خوبصورت یہ کلر ہے تو ویورز اس طرح کے یہ دیکھ لیجئے گرین کتنا پیارا اور خوبصورت دکھائی دے رہا ہے ویورز گرین سب سے اچھا ہوتا ہے کیونکہ گرین بہت پیارا کلر ہوتا ہے گرین سے ہر کسی کی پرسنالٹی بھی بڑھتی ہے جیسا کہ ہر کلر میں یعنی ہر کوئی بہت پیارا اور خوبصورت دکھائی دیتا ہے تو ویورز ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ پلیز آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب اور لائک کریے گا بیل کے بٹن کو بھی ضرور دبائیے گا تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچے ویورز جیسا کہ پلیز آپ ہماری ویڈیو پورا دیکھیے گا ویورز ہمیں آپ لوگوں کی فکر ہے اور اس وجہ سے ہم آپ کو یہ ڈریسز دکھاتے ہیں لینسز دکھاتے ہیں اور بھی یعنی ڈیزائنز ہوتے ہیں جو کہ ہم گرلز کے لیے دکھاتے ہیں تو ویورز جیسا کہ اب آپ یہ دیکھ لیجئے کتنی پیاری ہے لڑکی لگ رہی ہے یہ اس سے اور پیاری لگتی ہیں لڑکیاں اور یہ دیکھ لیجئے کتنا پیارا لائٹ پرپل کلر ہے اس کا لینس کا یہ بہت اچھا دکھائی دے رہا ہے جب بھی مہندی ہوتی ہے برات ہوتی ہے ولیمہ ہوتا ہے گرلز یہی لینس ڈالتی ہیں کیونکہ اس سے سٹائل یعنی سٹائل بھی یہی ہے اور یہ بہت پیاری ہیں کوئی کچھ گرلز یہ پلکیج وغیرہ ہوتی ہیں یہ بھی لگا لیتی ہیں لیکن لینس یہ دیکھ لیجئے یہ والا یہ بہت اچھا لگ رہا ہے لیکن کچھ لوگ ان سے ڈر بھی جاتے ہیں لیکن ایسے ہوتے ہیں کسی کے ویورز الرجی ہوتی ہے جیسے ہم نے آپ کو بتایا ابھی جیسے کہ یہ دیکھ لیجئے اس سے بھی ہو جائے گی کسی کو اس کو لیکن یہ ٹھیک ہو جاتی ہے تو ویورز اب آپ یہ والا دیکھیے ذرا یہ کتنا پیارا اور خوبصورت ہے یہ کتنا اچھا دکھائی دے رہا ہے اور ویورز یہ کلر بھی اس کا بہت پیارا ہے اس لینس کا ویورز یہ پیور ہم آپ لوگوں کو دکھا رہے ہیں تو ویورز امید کرتی ہوں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آ گئی ہے اگر آ گئی ہے تو پلیز ہمارے چینل کو بیل کے بٹن کو ضرور دبائیے گا تو ویورز اللہ حافظ